जाहिद की मां का आखिर महाजबीन की हवेली के साथ क्या लिंक है और दूसरी तरफ जाहिद कराची वापस आकर शकूर की खूब पिटाई करने वाला है। इब्न हवा की एपिसोड 25 के प्रोमो पर बात करेंगे, इसके साथ साथ इसकी एपिसोड 24 को भी रिव्यू करेंगे। वीडियो का एंड तक लाजमी देखिएगा। चलिए अपनी वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इब्न हवा की एपिसोड 24 आप लोगों ने देखी और आप लोगों ने देखा कि महाजबीन और जाहिद हज करने के लिए तो गए थे, लेकिन बगैर हज की यही वापस आ गए लाहौर से ही। यानी कि ये स्टोरी अब आपको मज़ीद ड्रैगिंग होती हुई नज़र आ सकती है, जिस पर काफ़ी ज़्यादा हम बात कर चुके हैं अपनी पिछली वीडियोज़ में। मेरे ख्याल में मज़ीद उस पर बात करने की ज़रूरत नहीं है। महाजबीन और जाहिद गए हज करने के लिए और उन्होंने फ़्लाइट जो लेनी थी वो लाहौर से लेनी थी और वहाँ पर ये होटल में एक रात रुके और वो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा सीन था कि जब जाहिद और महाजबीन एक ही रूम में थे। हालांकि ये दोनों मियाँ बीवी हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जैसा इनका रिलेशनशिप जा रहा है उस हवाले से ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात थी। और दोनों ही को नींद नहीं आ रही होती। महाजबीन बेड पर सो रही होती है जबकि जाहिद नीचे ज़मीन पर सो रहा होता है और दोनों एक दूसरे के लिए फील भी कर रहे होते हैं कि शायद हम कुछ गलत तो नहीं कर रहे, क्योंकि हमारी नीयत जो है वो हज करने के बाद तलाक की है और एक कागज़ी निकाह है। तो हम दुनिया वालों को तो ये धोखा दे रहे हैं, लेकिन अल्लाह को भी हम धोखा दे सकते हैं, नाउज़ुबिल्लाह। तो ऐसा तो नहीं होने वाला। और फिर इनके खदशात कुछ ठीक होते हुए भी हमें नज़र आए उस वक्त जब पता चला कि एक वबा आ गई है, प्रॉबली कोरोना वायरस, और उसकी वजह से फिर इनका हज जो है वो डिले हो गया। लेकिन जाहिद अपनी जो शर्त थी, जो उन्होंने एग्रीमेंट किया हुआ था निकाह का, वो पूरी करने के लिए तैयार है और नेक्स्ट साल तक अब ये दोनों मियाँ बीवी ही रहें। दूसरी तरफ शबरात और आलिया की शादी की तैयारी कर रही होती है और आलिया का आपको मैं बताऊं कि इस एपिसोड में कुछ ज़्यादा सीन्स हमें नज़र नहीं है, इस मासो है 1-2 सीन्स के, और वो भी कुछ उसकी स्टोरी को किसी भी तौर पर आगे लेकर नहीं जा रहे थे। उसकी स्टोरी अभी तक वहीं पर रुकी हुई है और इसी पर मैं बात करता भी हूँ कि इतनी ड्रैगिंग नहीं होनी चाहिए इस ड्रामा की। एनीहाउ जब पता चलता है शबरातों को कि आ चुकी है महाजबीन वापस, तो उसको काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है, क्योंकि जाहिद की मौजूदगी दोबारा कराची में ख़तरनाक साबित हो सकती है उसके लिए, क्योंकि आलिया जो है वो प्यार करती है जाहिद से, तो कहीं इन दोनों का अंदर का कोई प्यार या फीलिंग ना जाग जाए, तो इससे ये भी खतरा था। लेकिन शबरातों के जो आर्गूमेंट्स थे महाजबीन के साथ, वो मुझे बहुत ही ज़्यादा अजीब और बेतुके किस्म के लगे। वो उस महाजबीन से ये कह रही होती है कि तुम्हारी नीयत में खोट आ गया था, इसलिए तुम्हारा हज जो है वो अल्लाह पाक ने तुम्हें कबूल ही नहीं किया हज के लिए। और नीयत में खोट क्या आ गया था कि तुमने जाहिद के लिए फ़ील करना स्टार्ट कर दिया था। तो अब आप अंदाज़ा लगा लें कि जाहिद उसका हस्बैंड है, उसने उसके लिए अगर फ़ील करना स्टार्ट कर दिया तो इसमें कौन सी गलत बात है? ये तो अच्छी बात है। और महाजबीन को भी मैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डम कहूँगा कि कम से कम इतनी समझदार वो हमें दिखाई गई है और उससे इतनी समझ नहीं है कि क्या चीज़ दुरुस्त है और क्या चीज़ गलत है। उसने ये भी वहाँ पर कहती हुई मैं नज़र आई शबरातों को कि क्या पता अल्लाह पाक चाहता हो कि हम दोनों इस रिश्ते को निभाएं, तो भाई डेफिनेटली ही अल्लाह पाक तो यही चाहते होंगे, ना कि ये चाहते होंगे कि तुम्हारी नीयत में ये खोट आ गया कि तुम अपने हस्बैंड के साथ मुखलिस हो रही हो। आई मीन इतनी समझदार हमें वो दिखाई गई है महाजबीन, और उसके बावजूद फिर उसे अपने लिए इतनी सी बात समझ में अगर नहीं आ रही और वो शबरातन जैसी चलाक बंदी का जो है वो उसकी बातों को ध्यान दे रही है, तो फिर अब मैं इससे आगे क्या ही कह सकता हूँ। उसके लिए एक डम का ही अल्फाज मेरे पास है उसके लिए। दूसरी तरफ आप लोगों को पता है नायला को हो चुकी है तलाक, और नायला की जो अम्मी है वो उनके पास चली गई थी, लेकिन वहाँ से भी उसको मालिक मकान ने निकाल दिया और अब ये लोग बेघर हो चुके हैं। फुप्पो के पास भी उसके लिए रहने के लिए जगह नहीं है। और जाहिद तो आप लोगों को पता है कि वो कितना गुस्से वाला है। और फिर इन लोगों ने आलिया से रब्ता जब किया शकूर ने, तो शकूर को आइडिया उसने दिया कि महाजबीन का एक ऐसा घर है जहाँ पर वो रह सकते हैं। और ये लोग महाजबीन के घर फिर गए और वहाँ पर शबरातुन मौजूद होती है और शबरातुन की पूरी कोशिश होती है कि किसी तरह ये लोग यहाँ पर ना रहें, लेकिन
فائنلی اسٹینڈ لیا مہاجبین نے، کچھ اچھا اس نے کیا. اس نے کہا آپ جب تک عدت پوری نہیں ہوتی نائلہ کی آپ لوگ یہاں پر رہ سکتے ہیں، لیکن مہاجبین نے فوراً اس کے لیے کرائے کے مکان کا بندوبست کیا. اینی ہاؤ چل یہ بھی بہتر تھا، لیکن شبراتن کسی بھی طور پر جو ہے وہ مہاجبین کے ارد گرد کسی کو نہیں آنے دینا چاہتی. اس کی جو دولت ہے اس کو ہڑپ کرنا چاہتی ہے شبراتن، اور یہ ارادے ہمیں کلیئرلی نظر آئے. اور یہ سین کافی زیادہ امپورٹنٹ اس لیے تھا کیونکہ جو آنے والے ٹوسٹ ہیں ڈرامہ میں وہ اسی سین سے جڑے ہوئے ہیں. جو زاہد کی ماں ہے اس نے یہاں پر ایک امپورٹنٹ بات کی کہ یہ وہ حویلی ہے جس سے میری کافی زیادہ یادیں، تلخ یادیں وابستہ ہیں. اس حویلی نے مجھے رسوا کیا تھا ایک وقت میں، اور اب یہ حویلی مجھے دے رہی ہے عزت، مجھے چھت اس حویلی نے دی ہے. اور وہ ایک باکس اس نے دیا پرانا خزانہ ٹائپ کا مہاجبین کو کہ یہ اس حویلی کی کوئی نشانی ہے. اگر وہ کیا نشانی ہے اور کیا یادیں ہیں زاہد کی ماں کی. اور دوسری طرف ہم لوگوں نے دیکھا کہ زاہد لاہور میں ہی موجود ہوتا ہے اور وہاں پر وہ نماز پڑھتا ہوا ابھی ہمیں نظر آیا، اور اپنے گناہوں کی معافی مانگی، جو اس کی غلطیاں اس نے کی ہیں اس پر معافی مانگتا ہوا ہمیں نظر آیا. لیکن جب وہ نماز پڑھ کر ہی باہر نکل رہا ہوتا ہے اس سے پتہ چلتا ہے، اس کی پھپھو نے اسے کال کر کے بتایا کہ نائلہ کو طلاق ہو گئی ہے، تو اس پر وہ کافی سیکھ پا ہو جاتا ہے. یعنی اب یہ تو امتحان ہے اس نے کتنا اپنی غلطیوں سے سیکھا ہے، لیکن مجھے لگتا ہے اس نے کچھ بھی سیکھا نہیں ہے، اور وہ غصے میں اب واپس آ رہا ہے کراچی، اور کیا اس کا ریئیکشن ہوگا اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں. اوورآل اگر سٹوری کی بات کریں تو کچھ خاطر خواہ ہمیں ایک مرتبہ پھر بھی موو ہوتی ہوئی یہ سٹوری نظر نہیں آئی. سٹوری میں کافی ڈریگنگ ہے، اور ایک مرتبہ پھر میں ریکویسٹ کروں گا ہم ٹی وی سے کہ اس ڈرامہ کی سٹوری کو تھوڑا اسپیس دیں کیونکہ کافی زیادہ ڈریگنگ ہو رہی ہے. سو اس پر تو میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں. بات کرتے ہیں جی نیکسٹ ایپیسوڈ 25 کا، جس کا پرومو ٹیزر آپ لوگوں نے دیکھا، اور اس کے ٹیزر میں آپ لوگوں نے دیکھا کہ زاہد جب واپس آتا ہے تو اس کا پہلا جو شکار ہوتا ہے وہ ہوتا ہے شکور، اور شکور کو وہ خوب پیٹنے والا ہے اور اس کی خوب دھلائی کرے گا، اس کو زخمی کر دے گا، اور پولیس اسے لے کر چلی جائے گی، اپنے حوالات میں بند کر دے گی، اور یہ کافی زیادہ امبیرسنگ ہوگا زاہد کے. اب مجھے تو لگا تھا کہ زاہد اپنی غلطیوں سے سبق سیکھ کر ان کو سدھارنے کی کوشش کرے گا، لیکن ایک مرتبہ پھر وہ اسی بات کو ریپیٹ کرے گا کہ وہ وکی جیسے بندے کی باتوں پر یقین کر لیتا ہے. وکی نے اس سے بتایا کہ نائلہ جو ہے وہ مجھے چھوڑ کر بھاگ گئی ہے شکور کے ساتھ، اور اس نے وکی جیسا، حالانکہ وہ جانتا ہے کہ وکی کیسا بندہ ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی باتوں پر اس نے یقین کر کے اپنی بہن کو ہی قصوروار ٹھہرانا ہے. اور اب دیکھنا ہوگا کہ وہ نائلہ کے ساتھ کیا کرے گا، اور کیا ماجبین اسے سمجھا پائے گی کہ تمہاری بہن کا اس میں کوئی بھی قصور نہیں ہے، وہ بے قصور ہے، جبکہ وکی ایک مکار ہے اور وہ مکاری کر رہا ہے. اب آپ اندازہ لگائیں سب اس ڈرامہ میں جو کریکٹرز ہمیں دکھائے گئے ہیں زاہد کے ارد گرد، وہ ان کی سوچ ایک طرف اور وہ سب ایک سوچ پر متفق، اور دوسری طرف زاہد کی ایک اکیلی سوچ، اور زاہد پھر بھی ان سب کی سوچ کو ملحوظ خاطر نہیں رکھ رہا، اور ایک وکی کی بات پر، ایک آوارہ لڑکے کی بات پر یقین کر رہا ہے. سو یہ بھی بات اس کے لیے کافی زیادہ عجیب ہے. اور پچھلی ایپیسوڈ میں ایک امپورٹنٹ آپ لوگوں نے سین دیکھا تھا، جو ابھی آپ لوگوں کو میں نے بتایا بھی کہ ایک باکس دیا تھا زاہد کی ماں نے، اور اس کی کچھ یادیں وابستہ ہیں اس حویلی سے جہاں پر رہتی ہے ماجبین. کیا اس کا لنک ہے اس حویلی سے؟ کیا جو سیٹھی صاحب ہیں جو شور تھے ماجبین کے، کیا ان کے ساتھ کوئی رشتہ تھا؟ اور مجھے لگتا ہے کہ جو آنے والی سٹوری ہے ابن ہوا کی، اس کا تمام تر دار و مدار جو ٹویسٹ ہم لوگوں کو دکھایا جائے گا، جس سے زاہد کی سوچ بھی تبدیل ہوگی اور اس سٹوری کا ایک پورا نقشہ تبدیل ہو جائے گا، وہ یہی بات ہونے والی. موسٹ پروبیبلی جو زاہد کی ماں پر ایک الزام لگتا ہے کہ وہ کسی کے چکر میں گھر سے بھاگ کر اپنے شوہر اپنی اولاد کو چھوڑ کر چلی گئی، وہ شاید سیٹھی صاحب کا ہی اس کے نام کے ساتھ نام جڑے، اور سیٹھی صاحب جس قسم کے انسان ہمیں دکھائے گئے ہیں تو یقیناً انہوں نے کوئی نہ کوئی زبردستی یا کوئی نہ کوئی اس پر پریشر ڈالا ہوگا، اور کوئی نہ کوئی زیادتی ہوئی ہے زاہد کی ماں کے ساتھ.
اب ہم لوگوں نے اس بات پر کافی زیادہ بات کی ہے کہ زاہد کو اپنی ماں کو بھی سننا چاہیے، اس کا کیا آرگومنٹ ہے، اس کو صفائی کا موقع تو دینا چاہیے، لیکن کم از کم زاہد کی ماں کو تو صفائی بتانی چاہیے اپنی۔ اب مہاجبین کے ساتھ اس نے ملاقات کی کہ ہماری جو ہے وہ اس سے یادیں وابستہ ہیں، تو بھائی اب اس کو بتاؤ بھی، اپنی صفائی آپ دیں گے تو تب آپ لوگوں کی جو آرگومنٹ ہے وہ دوسرے لوگوں تک پہنچے گی۔ ویسے ہی کہتے رہنے سے کہ میں مظلوم ہوں، ایسے تو کوئی آپ لوگوں کو مظلوم نہیں مانے گا جب تک آپ اپنا آرگومنٹ دوسرے لوگوں تک پہنچائیں گے نہیں۔ اتنی ساری 24 ایپیسوڈ تو ہو چکی ہیں، ہمیں تو اس کا آرگومنٹ ابھی تک نہیں پتہ چلا، تو جب تک آپ بتائیں گے نہیں تو کسی کو کیسے پتہ چلے گا، اور آپ لوگوں کی مظلومیت یا آپ لوگوں کے ساتھ جو ہوا ہے ظلم وہ کیسے پتہ چلے گا۔ تو زاہد کی ماں کو ایٹ لیسٹ بتانا تو چاہیے۔ لیکن یہ کچھ زیادہ دیر جو ہے وہ اب یہ راز نہیں رہے گا، بہت جلد اس راز سے پردہ اٹھے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کو بھی ہم ریویو کریں گے۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہو سکتا ہے، کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک لیے مجھے یعنی سیدھ محسن باز کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔